اگر لا الہ الا اللہ اشهد ان محمد رسول الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة الا بالله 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 الله الله لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم رب هذه الدعوة التامة والصلاة محمد على الوسيلة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد واجب الاحترام سامعین کرام ایک قیامت پوری عالم دی ہونی جہان اللہ تعالیٰ نے تباہ کر دینا برباد ہو جانی دنیا ایک قیامت ہے جڑی اسلام پہ آئی اور لوگوں نے آج تک نہ سمجھا بھی قیامت سی قیامت تو کٹ حادثہ نہیں جڑا اسلام نہ پیش آیا کہ امت دے بہترین لوگ بلکہ اشرا مشرا جو لوگ موجود سی اس وی ایک شخص جڑا طلیق ابن طلیق سی وہ باپ نو بھی حضور نے مکہ فتح ہوئے تھے معافی دیتی انہوں بھی مرسل اقتدار آ گیا اور تکبر بھی حد ہے کہ صحیح بخاری دے اندر غزوہ خندق دے بیان چاہوں رہا پی حضرت معاویہ رضی اللہ جدوں چالاکی کر کے اس سالسی دے موقع سے فریب کر کے پھر خطبہ دیتا کہ جڑا یہ سمجھتا ہے بھی وہ زیادہ خلافت دا حقدار ہے تو اپنا سر ذرا اس کا کرے بولو جنہیں بولنا صحابہ کرام جیسے لوگ موجود ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تے فرماؤں دے میرا دل کیتا کہ میں اٹھ کے انہوں کہاں حق کو بحاد الامر من کا من قاتل کا و باک الاسلام خلافت دا حقدار تے وہ جنہیں تینوں تے تیرے باپ نو مار کے اسلام داخل کیا چرنا جنگا لڑیاں تھی نا خلافت تے انہاں دا حق سی مگر ہن کی قیامت آ گئی ہے بھی توں کھڑا لڑ کر رہے ہاں جڑا سمجھدا خلافت دا میں حقدار اٹھے حضرت سعد بن ابی وقاص دے الفاظ فاتح ایران موجود ہے اشرا مجھے پوچھا تو صحیح حکومت سنبھال لی جنہاں دے بارے حضرت عمر رضی اللہ فرماؤندے سی بھی مکہ فتح ہوئے تھے جنہاں نو معافی ملی انہاں دا بھی کدی خلافت کوئی حصہ انہاں دی نسلاں دا بھی کوئی نہیں مگر ایسا چکر چلیا کہ جویں علامہ اقبال فرماؤندے اللہ دے رسول نے اتنی محنت کی ولیکن آ خلافت راہ گم کر کہ اول مومنہ را شاہی آواں پٹریاں اتر گئی امت
پہلی نسل نے بادشاہ دا سب کچھ دیتا، محل بن گیا، دربان کھڑو گیا، جو قیصر کسرا دا کافران دا طریقہ سب برباد پا. یقین جانو انہوں اسلام تے قیامت تو کٹ نہیں کیا، حادثہ دینا کہ جو کہ رسول اللہ نے محنت کیتی سی پانی پھر گیا، دنیا دی بادشاہی رہ گئی. چلے آؤ ہوں تک بھی تھوڑے ملک انہوں نے سنبھالا ہے، کرما ہے اسلام پیچھے سر دیتا. تو امام ابن کثیر دی البدایہ و النہایہ آٹھویں جلد 90 صفحہ، حوالے بہت زیادہ ہوں مگر سمیٹنا ہوں. فرماؤں دے قال علی بن المدینی، حدیث سے بہت بڑے امام ہیں، سمیت تو سفیان ابن عیانہ تشکول، امام علی ابن مدینی فرماؤں دے کہ میں سفیان ابن عیانہ رحمت اللہ علیہ سنیا تھا، میں سنت ما کانتی علی خسلہ تکسر بین الخلاف، مقابلہ کرنے انہوں نے آخیا علی ایک شے بھی ایسی نہیں سی جہد پر وہ خلافت دائل نہ ہو، نالائق ثابت ہونے ایک ایب بھی نہیں سی کر سکتا. ولم یکن فی معاویہ خسرۃ ینازع بعلی، تے معاویہ دے پلے ایک خوبی بھی نہیں سی جہد نہ علی نہ جنگ کر سکتا. بالکل دیر مچ گیا کہ ایسے لوگ جڑے اسلام دے آخر تک دشمن سی سلام بافی میں، وہ علی نہ چکر پیا. اور اس تو اگے فرماؤں دے کہ لوگوں نے کیا کہ معاویہ بڑا حلیم سی، تو بڑا اور نرم تبا سی، وکیل والے شریک نے قاضی کانا معاویہ تو حلیم، بڑا دارا اور حلیم سی. کارا لیسا بے حلیم من سافر حق و قاتل علی، جن نے حق نو نہیں پہچانے اور دا انکار کرتا علی نہ جنگ لڑی، کتھے دا حرم تے کتھے دی جانداری دے تسی آندے جے. تو ایک حوالہ ہے میں پڑھ دیتا، اے وہ کتاب ہے جڑی شاید عام نہ ملے، ار علم الشامخ فی اثار الحق الاباء والمشام مشائخ، باپ دادے دا کوئی لحاظ نہیں کرنا، حق دا جھنڈا بلان کرنا. بہت جہاد کی تیس بندے یمن پیدا ہویا، ار علامہ صالح بن حدی المقبلی المتواسنہ 1108 جی پتا، اتھوں مارا کٹاں کھاندا مکے، ایتھے دے یار مانا نہیں بنی. انہیں آخیا سارے پساونا چاہتے جی تہاڈیاں غلط گلاں مانا، جو حق وہ علم الشامخ بلند چنگا. یہ اندر فرماؤں دے واما معاویہ تو فطالب ملک، کوئی انہوں دین نہ نہیں سی تے نہ کوئی سلام نہ سی، دنیا دا لالچی تے حکومت دا بھکھا سی. ایک تہم اسی کلا داہیا، ہر غلط کام میں نے دلی کر لیا، جھوٹ بولنا پیا، قرآن نہ دھوکھا کرنا پیا، کوئی کسر نہیں چھڑی. وختم بالبیعت یزید، تے آخری کام برائے کر کے مریا، تے صرف اپنی زندگی جنی برے کام کرتے یزید دلی بیعت لے کے مریا. فالذی یزمن نہ ہوتا داف اختا دان کو رہی تہ داف اختا، جہاں ہوں آتا نا نہیں یہ نیت بڑی نیک سی تو ٹھیک سی، اتحاد کیتا غلطی ہوئی، آتے اسی اس بندے نے بھی نہیں کہیں بھی انہیں بڑا سوچا تو غلطی کی، وہ بندہ بھی کہنے والا اتحاد نہیں کر رہا. لیکن اما جاہل حقیقت الحال مقلد، یا اکل دا انا جنہیں کچھ نہیں پڑھیا، کندھا تو گلان جڑیاں سنیاں انہاں تے چل رہا. و اما ضال اتبع ہوا، یا گمراہ ہے جان کے لوگوں کو غلط رستے پاؤنا چاہو، کیڑا اتحاد سی یہ. اللہم انا نشہد بذالک، آندا یا اللہ اسی تینوں گواہ کرنے ہیں بھائی یہو ہی ساڈا ایمان اور عقیدہ، بالکل جھوٹ بول رہے جڑے آزاد دفاع کرتے ہیں دنیا کا طالب، اور ہیرا پھیری کر کے صحابہ نو پیچھے سٹ کے حکومت سے بہ کے ہونا کا سر چکو. تو ابن عمر فرماؤں جی خطرہ نہ ہوں کہ میرے کوئی نقصان پہ، میں اٹھ کے یہاں آتا وہ حقدار ہے خلافت دے جنہیں تینوں تو تیرے باپ نو مار مار کے مسلمان کیا، اج تو انہوں نے لڑکارنا تانے دینا. تو پھر اگے فرماؤں وَتَرَا هَوْلَا الَّذِينَ يَنْقِمُونَ عَلِيًا قِتَالَ الْبُغَالِ، ایڈا ظلم ہو رہا ہے، بے ایک سے علی سے اعتراض کرتے ہیں وہ مسلمانوں نے جنگ لڑتا سی باغیاں جڑا قرآن دا باغیاں وہ اعتراض ہے علی سے یہ دیا جنگا مسلمانوں نے رہی ہیں. يُحَسِّنُونَ لِمَنْ سَنَّ اللَّهَ عَلَى الْمَنَابِرِ فِي جَمِيعِ جَوَامِعِ الْمُسْلِمِينَ مِنْ وَقْتِ إِلَى وَقْتِ عُمَرَ بْنِ عَبْدِ الْعَزِيزِ اللَّهُ أَكْبَرُ أَرْبَعَةِ رَاشِدِينَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَأَنَّ وہ دے کماں نو اچھا کہندے جنہیں ممبران تے علی تے لعنت کرنو سنت قرار دیتا، اور وہ زمانے تو لیا کہ عمر بن عبدالعزیز جڑا پھر خود آپ خلیفہ راشد وہ زمانے تک چلتی ہے، تو عمر بن عبدالعزیز نے اللہ دا پڑھا کرے ملا علی قاری بنو دے بند کر کے اس لعنت نو ایت قرآن دی داخل کیتی خطبے جڑی اسی ہم سارے دوران ان اللہ یامر بالعدل والاحسان یہ وہی سنت ہے جڑی جاری کیتی جدو قرآن دا حکم فرماؤ دے وہ کام یہ لوگ نیک کہیندے ہیں مارنا سب والی فوکر منا بے وجاڑ سننا تصور انسان آدھے کوئی گناہ بھی انہیں نہ کیتا ہوں ممبر تیاری سے لان یہ سامنے ساریا برائیاں ہلکیاں سارے ایب معاف کر دیو رسول دا جھنڈا چکن والا اسلام دا ہیرو اور مسلمانوں دا ممبر تو جمعے اور عید دا خطبہ گندیاں کرتا
کہ لعنت کرو آندے دے سامنے جا ہر گناہ ہلکا. وفی جامع المثانی فی مسند ام سلمہ رضی اللہ عنہ انا ابی عبداللہ الجذری دخلت علی ام سلمہ فقالت ام سلمہ آئی صحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیکم. حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ دیکھو آدمی گیا انہاں کیا ام سلمہ رسول اللہ دی بیوی نے تہاڈے اندر حضور تے لعنت ہون رہی ہے. قل تو معاذ اللہ میں کہا توبہ. قالت سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من سب علی ان کا سب علی. میں نبی دے گھر وسدی رہی ہوں, نبی کہہ کے گیا علیہ الصلوۃ والسلام کہ جڑے علی نو گال کرن گے مینوں کرن. کوئی شرم کرو تہاڈے ممبر جڑے اس گل ہی رہے گا. تو امام صالح مقبری فرماؤں دے نیر اللہ تار سے امام شکوانی نے حوالے دے امام مجھے کسے دا لحاظ نہیں مگر اس کتاب دا حضور شرمہ کون کرے کسے گل نو نہیں انہیں چھڈیا. انہیں آگے سب فرقے لوگوں جالی بنائے ایویں آدھے شیعہ آدھا مدد اس نام کا کوئی بندہ نہیں جمع. یہ عقیدے لوگوں کے من کرتا صرف کتاباں دے مینو دنیا کوئی بندہ نہیں یہو جہاں عقیدے جالی منے پھر کے سارے ملیا میں مومن آدھے کہ گھر نہیں اگلے جی سمجھتے انہوں بدل کے کچھ لگتا قیمتی کتاب علم شاہ مسیح مکیوں لبی سی قیامت. ہوں پچھلے جمعے بچوں نے بعد آخیا کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے جنہ شرطوں سے صلاح کی سی وہ بھی مختصراً بیان ہو جانی گئی تو بھی نہیں لبھی گم کر دیتا سارا کچھ. یہ اٹھواں صفحہ شرح ابن ابی الحدید ہے اور امام ابو الحسن المدائنی کے حوالے نے لکھا علی بن محمد ابو الحسن المدائنی جنہوں امام جاجا ابن میں نے آخیا سکھا تن سکھا تن سکھ مسلمانوں کے حالات اگر سیکھنے مدائنی پڑھ. تو امام مدائنی کے حوالے نے انہیں سارا لکھا. تو پھر آدھے جدو حضرت حسن نے ویکیا بھائی سپاہ سرار غدار ہو چکے اندروں پیسہ کھا کے معاویہ نے رد چکے اور نیت آئے میرے لے جا کے جنگ دے بانے وہ سر نے گرفتار کرا دین اور وہ خط معاویہ نے بھیج دیتے آ لے آنا سپاہ سالار. اس وقت آخیا پرے مانسو اسی رسول اللہ کا خاندان سی حق ساڈا بنتا سی حضور دے بارے تسی نہیں پہچانا میں دفاع کردا اینوں. اس وقت فرمایا یسر المسالمت وشترا تعالی العمل بکتاب اللہ و سنت نبی. اے آخری چارہ سی جڑا امام حسن کر سکتا سی میں بے بس ہاں مگر این گل تینوں مننی پڑنی بے اللہ دی کتاب اور رسول دی سنت تے عمل کریں گا. واللہ یبایع لعہد من بعد اپنے بعد کسی نے تو ولی عہد نہیں کرے گا کسی دی بیعت نہیں لوے گا مسلمان چن گے. وائیں یکون الامر شورا مسلمان مشورے ناپ پہ تیا کیا ویکھ دے رہو مٹی پلیت کیویں کردا ایک گل تے نہیں رہا نہ کتاب و سنت تے عمل ہویا کسی نے ولی عہد نہیں کرنا پتر نو بنا دیتا مسلمانوں کا شورا وائیں یکون الناس اجمعون آمینین. اور مسلمان جڑے پچھلیاں جو مرضی لڑائیاں ہوئی کوئی علی ورسی کسی کسی نے نقصان نہیں پہنچایا. وہ بھی سن لو کہ تھی کیویں نقصان پہنچا اے امام حسن رضی اللہ عنہ. تو شروع صرف ایک فکرہ بولتا وکان الحسین ابن المنذر الرکاشی یہ بھی سکار آئی یقول واللہ ما وفا معاویہ للحسن بشائے کہ رب دی قسم معاویہ نے ایک وعدہ بھی ابن حسن نہ پورا نہیں کیا ایک گل کہ نہیں رہا اس حکومت ماری نہ کتاب و سنت تے عمل نہ بڑی یزید کا مسئلہ زندگی سے ڈنڈے نہ تلوار دے دوران یزید میدان صاف کرتا اسلام پہ حادثہ عظیمہ یقین جانو قیامت تو کٹ نہیں اسلام بالکل اس بعد اسلام دن ویکھنے ہی نصیب ہوئے جڑے اللہ دے رسول علیہ السلام کی برکت نہ سی کہ ایک ادنا عورت پوچھ لیندی سی خلیفہ نو کون ہے تو گل کرنا بھول نہیں تلوار سایہ کر گئی سر اڑن لگ پے اللہ دے دین نال ٹھٹھا ہو. ارے سارا تو پہلی گل جی میں تھوڑے سامنے عرض کیتی سی بے نماز تک نو برباد کر دیتا. اے نسائی شریف چ پڑھا اللہ دے رسول نے سب کچھ دسیا سی بنا لوگوں نے کی کرتوت کرنے رسول کریم علیہ السلام تو بعد نماز تک دہار. اے نسائی شریف کتاب الامامہ الصلاۃ مع ائمۃ الجار. اب بھائی حدیثاں پڑھو کہ پھر حکومت کیڑی آ گئی ائمۃ الجار حق تو ہٹ گیا ظالم حکمران مگر نماز انہوں نے پیچھے پڑھنی. ہوں الٹی دلیل بنا لی بھی جہاں مردیاں لوگ گولی کھاندے سی رسول دے حکم دے تحت پہ نماز نہیں جزی کرنی پڑھ انہوں جواز دلیل بنا لیا بھی جے فاسق فاضری نمازاں کیوں پڑھ دے جا کے اور مایا حدیث نو پوچھو فقہا نو پوچھو جنہیں آخیا شکر ہے دین نے آخیا اپنا بیرا نہ غرق کر لو جماعت کیا نو گونی ہے نمازاں پڑھو اثرات مائن متل جا ظالم حاکمان نماز حدیثاں دس رہے ہیں. فرماؤں دے اخر زیاد نے سلاد اے گورنر جڑا سی امیر معاویہ زیاد نماز لیٹ کر وقت گزر گیا پاتا نے بنو سامت دن تو راوی فرماؤں دے ساڈے کول بنے سامت آئے عبداللہ الکیت رو کرسی میں اس لیے کرسی ڈا تھی پر جا سا بہ گیا فض کر چلو سنا زیاد تو میں دسیا
کہ نماز کا ہوں حال یہ ہو گیا، وقت نہیں رہا نماز دے، بے وقت نمازاں شروع کر دی. فاضل شفت ہے اے اپنے ہون جڑے سے انہوں نے چبایا و ذرا بلا فخری، اور میری ران سے ہاتھ ماریا وکالا انی سلطا بادر کما سلطانی، تے نال دسیا کہ میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ پوچھا سی جویں تو مینوں پوچھا کہ نمازاں لیٹ کرن تے پھر کی بننا. فضربا فخری کما ضربت فخرہ، کا جویں میں تیری ران تے ہاتھ ماریا ایویں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ میرے ماریا سی. وکالا انی سلطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما سلطانی، تے ابو ذر بھی یہ کہیں دے سی میں بھی حضور نوں پوچھا دن بدل جانے تسیں پیش گوئیاں کر دے، حاکم ظالم آ جانے ہیں، نمازاں نہ دل تسبیح نہیں مردیاں پڑھن گے لیٹ. فضر و فخری کما ضرب تو فخرا، کا تے جویں میں تیرے ماریا تھیویں رسول اللہ میری ران تے ماریا. فکار علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وقتہا، اللہ دے رسول علیہ السلام نے فرمایا وقت سے نماز پڑھ لی اپنے گھر، فین ادرکتا ماں تسلے، مڑ کے جا کے انہاں دے پیچھے بھی پڑھ لی. ولا تقل انی سلے، تو اے کوئی نہ آکھیں میں نماز اگے پڑھ چکا، فلاں سڑی نہیں پڑھنی، ایک کہ اپنی پڑھنی وہ فرض ہو جو گی، ایک وہ نہ پیچھے فتنے تو بچنی، ورنہ پتہ نہیں تو کی حال کر. تو امام علامہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ پھر یہ شرح کردے آشے فرماؤ کہ پتہ چلیا یہ اندر کہ ظالم جڑے نا انہوں کے پیچھے بھی نمازاں اسلام نے جائز کیتیاں منع نہیں کیتا، یہ کیا بے فت اس تو زیادہ خطرے جڑے انہوں تو بچنے کی خاطر. وفی ہے جواز الصلاۃ مع امۃ الجہر لأنہم الذین من شان التأخیر علی ھذا الوجہ. اس حدیث پاک تو پتہ لگا پاویں کڈا نام مراد نہ ظالم دین تو ہٹ گیا، نماز وہ پیچھے پڑھ لو کیونکہ نماز میں اتنا لیٹ کرنا صرف ظالم حاکمہ کا کام ہے. سچے مسلمان ہو تو تڑپتے رہیں گے، وقت اجے ہونا فوراً سجدے دیں گے، آئی جانگی نماز. یہ تذیت سلاد کا باب بخاری سی تو میں اشارہ کر دینا، انہوں بھی پڑھنا جس سے پتہ لگوں بھی جمعہ ہو رہا مغرب کا قریب ہو گیا، لوگ اٹھ کے نہیں پڑھ سکتے نماز، اشارے نہ بیٹھے ہیں سر چکاؤن ڈے کہ کوئی آدھا اٹھ کے پڑھو فرما سر لو آنا. یہ قیامت ہے جی اسلام پہ آئی، یہ حسین نو سمجھنا. اے میں لمبا جا کر رہا نا، حسین میری روح ہے، میں صرف یہ نہیں کہ یزید حسین ایک بندے سی، سمجھا کہ اسلام ذبح ہو رہا، میدان سے نکل کے دسیا سب غلط ہو رہا، ہوں رہے میں روک نہیں سکتا، مگر یہ دین کوئی نہیں، یہ پٹیوں لے گیا، یہ سارا کچھ اسلام کے خلاف. نماز نو لیٹ کرنا بالکل بے وقت، اور اتنے ٹوکن والے کا حشر، حضرت حجر بن ابی جیسا صحابی رسول کریم علیہ السلام دا جنہوں کیا گیا کہ راہب صاحب محمد، حضور دی صحابہ تو ویکھنا نا دنیا دا تارک حجر نو ویکھو، اے اس دور غابہ، اور یہ جو میں 49 صفحے تو پڑھ رہا ہوں، حجر بن ابی 49 نہیں 385 صفحہ پہلی جلد. فرمایا حضرت علی رضی اللہ عنہ ساتھیوں تو سی وکانا من آیان اصحابی ولما وریا زیاد نے راہ، اے جدو زیاد حرامی جڑا ہے حکمران بنیا ہے عراق دا معاویہ دی طرفوں نمازاں لیٹ کرن والا، واظہرا من الغلظہ تے وسوء سیرہ تے ما اظہرا، جدو انہیں پھر بد کرداری تے ظلم شروع کیتا، خلا حجر ولم یخلا معاویہ، معاویہ دے خلاف بغاوت نہیں کیتی، اینوں کیا ہے اکبر نو نہیں ماندا. وتا بہو جماعت منشیات علی رضی اللہ عنہ، حضرت علی دے پارٹی دے بہت سارے لوگوں نے ساتھ دیتا، انہوں نے آخیا واقعی یہ کیا بدماشی شروع ہوئی ہے کہ نماز کا وقت لگا دیں دے. وہ سا بہو یومن فی تاخیر الصلاۃ ہوا و صاحب، نماز لیٹ ہوں وے کے انہیں جیسے ساتھیوں نے ایک دن کنکرا ماریاں مسجد دے پلاٹ سے چک کے پہ نماز پڑھا بڑے سر، تو کاتا باقی یہ زیاد لا معاویہ، اے حسن دے نال معاویہ تے عمل ہو رہا، تو زیاد نے معاویہ نو لکھ دتا فامرو یبا صاحبی و بیا صاحب لے کیا بھیج دے، تو مرد ادرا دا جنگل جڑا سی اتنے بےچارے لجائے گئے. تو حضرت حجر نے کہا انی لاول المسلمین قبر فی نوائی، یہ وہ جنگل ہے جی ہوں میری موت دا سامان ہے، قبراں کھد گئیاں، تلواراں ہے ہتھاں چ اور کفن بچھاتے گئے، سامنے موت دا منظر ہے، مگر میں وہ پہلا مسلمان ہے جنہیں اس علاقے چ اللہ اکبر کیا تھا. میں ہتھ پتہ کیتا سی، اج میرے نال حال ہے. اس ویلے پھر آپ نے فرمایا ہوں تسی من لے کوئی نہیں مینوں قتل تے تول گیا جے، میری ایک ہی نیت ہے کہ میں نے نماز دو رکھی پڑھ لین دوں. ثم قال لولا ان تظنی بی غیر الذی بی لا تلتما، تے فرمایا جے ڈر نہ نہ ہوندا بھی تسی فرض کرنا بھی ہن موت تو ڈردا نماز لمبی کردا تے مزہ بڑا ہوندا سی، آ تلواراں ویکھ کے نا تے سر اڑ جانا ہن حضر نماز میں لمبی کردا. اور نال کیا قال لا تنذرنی حدیدا ولا تغسلنی دمن، نہ میرا خون دھویو تے نہ میریاں بیڑیاں لایو. فائنی لاکن معاویہ تل جاتا، قیامت دن معاویہ نو میں پلس رات تے ایڈا ہی ملوں گا،
ਉੱਥੇ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਊਗੀ। ਮੈਂ ਨਵਾਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੇਟ ਕਰੋ ਅਤੇ ਕਤਲ ਹਜ਼ਰਤ ਉਹਦੇ ਸਾਥੀ ਹੋ, ਸੱਤ ਬੰਦੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਦੋਂ ਮਾਵੀ ਆਇਆ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਨਾ ਆਇਆ, ਤੂੰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੀ ਦੇ ਦੇਣੋ, ਬੇਗੁਨਾਹ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ, ਨਵਾਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਵਕਤ ਸਿਰ ਫੜੋ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੁਹੇਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇਬਨੁ ਸਿਰੀਨ ਨੇ ਜ਼ਕਾ ਤੈਨ ਅੰਦਰ ਕਤਲ ਫਕਾਰਾ ਸੱਲਾ ਮਾ ਖੁਬੈਬ ਹੁਜਰ ਵਹਮਾ ਫਾਦਰਾਂ। ਇਮਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਸਿਰੀਨ ਤਾਬੀ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾਏ ਮੌਤ ਹੋਣੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਦੋ ਰਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ, ਕੋਈ ਦੀਨ ਥਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਖੁਬੈਬ ਨੇ ਪੜ੍ਹੀ ਮੱਕੇ ਦੇ ਕਾਫਰਾਂ 'ਚ ਔਰ ਹੁਜਰ ਨੇ ਪੜ੍ਹੀ ਔਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਚੌਕੀ ਦੇ ਲੋਕ ਸੀ, ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਦੀਨ ਦੀ ਸੁਨਤ ਹੈ। ਵਕਾਨ ਅਲ ਹਸਨ ਬਸਰੀ ਯੋਜ਼ ਮਕਤਲਾ ਹੁਜਰ ਵਾ ਸਾਹਬੇ ਔਰ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਬਸਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸੀ ਅਲ ਕਾਮਿਲ ਬਿਨ ਅਸੀਰ ਕਿ ਵੈਰੁਲੇ ਮਾਵੀਆ ਮੈਨ ਹੁਜਰ ਵਾ ਸਾਹਬੇ, ਕਿ ਹੁਜਰ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਟਿਕਾਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਲਈ ਹਲਾਕਤ ਤਬਾਹੀ ਹੈ। ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਰਾਤ 'ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ, ਕੀ ਜੁਰਮ ਸੀ ਉਹਦਾ? ਵਲੰਮਾ ਬਲਾਗਰ ਰਬੀ ਬਿਨ ਜ਼ਿਆਦ ਅਲ ਹਾਰਸੀ ਵਕਾਨ ਆਮਿਰ ਅਲ ਮੁਆਵੀਆ ਅਲ ਖੁਰਾਸਾਨ ਕਤਲ ਹੁਜਰ ਬੇਬਸ ਉਮਤ, ਮਗਰ ਖੁਦ ਸਾਥੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਕਿ ਗਵਰਨਰ ਸੀ ਮੁਆਵੀਆ ਦਾ ਰਬੀ ਬਿਨ ਜ਼ਿਆਦ ਖੁਰਾਸਾਨ, ਜਦੋਂ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਜਨਾਬ ਕਿਆ ਲੋਗੋ ਆਮੀਨ ਕੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇਨ ਕਾਨਾ ਲਿਰਬੀ ਇੰਦਕ ਖੈਰ ਫਕਬਿਜ਼ ਲੈਕ ਵਾਜਿਲ, ਜੇ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੀ ਤਕਦੀਰ ਕੋ ਨੇਕੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਫੌਰਨ ਮੈਨੂੰ ਉਠਾ ਲਾ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਜੀਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਲਦੀ ਕਰ, ਕੋਈ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ? ਹੁਜਰ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਫਲਮ ਯਬਰਾ ਮਜਲ ਸੱਤਾ ਮਾਤਾ, ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਹਿੱਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਡਿੱਗਾ ਬਹੁਤ ਆ ਗਈ। ਸਦਮਾ ਇਤਨਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਦੇ ਸਾਥੀ ਮਾਰੇ ਗਏ ਅਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਲੇਟ ਕਰਨ 'ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਲੈ ਨਹੀਂ, ਇਸਲਾਮ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਦੀਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਿਆ ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਔਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜ਼ਾਲਮ ਉਹਦੀ ਨਸਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, 90 ਸਾਲ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਪੈਸੇ ਖਾਧੇ ਅਜੇ ਹਜ਼ਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੈਯਦਨਾ ਮੁਆਵਿਆ ਤੌਬਾ ਕਰ, ਅਲੀ ਸੈਯਦਨਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ, ਇਹ ਸਹੀ ਅਲੀ ਨਾਲ ਜੰਗਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਲੜਾਈਆਂ ਕਰਾਓ ਤੁਹਾਡਾ ਸੈਯਦਨਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਪਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ। ਜੁਮੇ ਅਲੀ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਜਦੋਂ ਕੀਤਾ ਕੌਣ ਆ ਇੱਥੇ ਮਾਮੂਲੀ ਬਿਦਤ ਕੋਈ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਬਰੇਲਵੀ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਮਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਜੇ ਖਤਮ ਦੇ ਹੋ ਬਿਦਤੀ ਦੋਸਤੀ, ਸ਼ਰਮ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿੱਤਾਂ ਕੀ ਆ, ਮਾਮੂਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਉਹ ਨੇਕ ਨੀਤੀ ਨਾ ਕਰਦੇ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਇਦ ਅਦਰੀ ਜੇ ਇਬਨੇ ਤੈਮੀਆ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਜੈਸਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਬਿਦਤ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਯਾਰ ਅਗਰ ਉਹਦਾ ਇਤਿਹਾਦ ਔਰ ਨੇਕ ਨੀਤੀ ਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੁਹੱਬਤ ਰਸੂਲ ਪਰੋਖ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾ ਕੰਮ ਗਲਤ ਆ ਮਗਰ ਨੀਯਤ ਅੱਲਾ ਵੇਖੇ, ਮਗਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਨੀਯਤ ਨੇਕ ਆ ਨਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਜੈਸੇ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਹੋ ਰਹੀ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਲੋਕ ਈਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਔਰ ਇਸ ਬਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕੀ ਇਹ ਖੁਤਬਾ ਸੁਣੀ, ਅਲੀ ਅੜੇ ਬਿਨ ਜ਼ਬੈਰ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਤੇ ਦੀਨ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਖਾਤਰ ਦੀਨ ਤਬਦੀਲ ਕਰਤਾ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ 'ਚ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਐਸੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕੱਟਾ। ਅਤ ਤਮਹੀਦ ਲਿਮਾ ਫਿਲ ਮੁਅੱਤਾ ਮਿਨ ਅਲ ਮਾਨੀ ਵਲ ਅਸਾਨੀਦ ਅਲ ਇਮਾਮ ਅਲ ਹਾਫਿਜ਼ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਬਰ ਰਹਿਮਹੁਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਦੇ ਉਸਤਾਦ, ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਲਿਖਦੇ ਇਹ ਹੋਈ ਕਿ ਈਦ ਦਾ ਖੁਤਬਾ ਕਿਹਨ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸਿਆਸਤ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਖੁਤਬਾ ਸੁਣਾਉਣਾ ਅਲੀ ਜੇ ਲਾਨਤ ਸੁਣਾਉਣੀ ਨਮਾਜ਼ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਕਰਨ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਸਈਦ ਖੁਦਰੀ ਰਜ਼ੀ ਨੇ ਮਰਵਾਨ ਦਾ ਹੱਥ ਫੜਿਆ ਸਾਰੇ ਗਵਰਨਰ ਵੀ ਇਸੇ ਕੰਮ 'ਤੇ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਮੰਨ ਸੁਨਤ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਓ ਬਾਅਦ 'ਚ ਖੁਤਬਾ ਦਿਓ, ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਗਿਆ ਸੁਨਤਾਂ ਦਾ ਵਕਤ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਮੁਸਲਿਮ 'ਚ ਪੜ੍ਹ, ਦੀਨ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਬਣਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਔਰ ਅਜ਼ਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਬਿਦਤ ਮੁਕੰਮਲ ਅਜ਼ਾਨ ਈਦ ਵਾਸਤੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣਾ ਇਸਲਾਮ ਕਿ ਇਕਾਮਤ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਖੁਤਬਾ ਜਮਾ ਪੜਾ ਦਿਆ। ਅਲ ਕੌਲ ਕੌਲ ਮਨ ਕਰ ਨਮਾਜ਼ ਅਵਲ ਮਨ ਅਜ਼ਨ ਅਲ ਫਿਰ ਈਦੈਨ, ਆਂਦੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਵਾਸਤੇ ਮਾਂਗ ਦਵਾਈ ਮੁਆਵਿਆ ਨੇ ਦਵਾਈ, ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਗਵਰਨਰ ਜ਼ਿਆਦ ਔਰ ਮਰਵਾਨ ਵੀ ਸਾਰੇ ਮਤਹਿ ਸੀ ਕਰਦੀ ਸੀ ਔਰ ਖੁਤਬਾ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਸਮਝੋ 246 ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹੋ ਹੀ ਮਕਾਮ। ਇਮਾਮ ਨੇ ਸਭ ਰਵਾਇਤਾਂ ਹਦੀਸਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਤੀਆਂ ਵੀ ਇਹ ਅਜ਼ਾਨ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਔਰ ਖੁਤਬਾ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਵਾਏ। ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਰਹਿਮਤੁਲ੍ਲਾਹ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਯਾਰੇ ਲਾਨਤ ਅਲੀ 'ਤੇ, ਇਹ ਜੁਮਾ ਰਹੀ ਦਹਾੜਾ ਕਿ ਬਨੂ ਮਈਆ ਦੀ ਔਰਾਦ 'ਚੋਂ। ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਨਸਲੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਮਵੀ ਹੈ ਮਗਰ ਮੁਹੱਦਿਸ ਆਲਮ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਐਸੇ ਮਹੱਲਾ ਦੁਆਰਾ ਕਿਤਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹਦੀਸਾਂ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਇਮਾਮ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸਿਰ ਤਾਬੀਨ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਚੁੱਪ ਹੋ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੇਹੁਦਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਗਲਤ ਕੀਤਾ, ਐਸਾ ਖੁਤਬਾ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਗਰ ਬੋਲਦੇ ਸੀ। ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਰਹਿ ਤੁ ਸ਼ਾਬੀ ਅਬੂ ਅਬਾ ਬੁਰਦਾ, 6ਵੀਂ 5ਵੀਂ ਜਲਦ ਅਲ ਮੁਹੱਲਾ ਸਫਾ 64 ਤੋਂ ਰਾਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਬੀ ਨੂੰ ਅਬਾ ਬੁਰਦਾ ਬਿਨ ਅਬੀ ਮੂਸਾ ਅਲ ਅਸ਼ਰੀ ਨੂੰ ਯਸਾ ਕਰ ਲਾ ਮਾਣ ਵਾਲ ਹੱਜਾ ਯਖਤ,
ਚੱਲ ਪਈ ਲੈਣ ਗਾਂ ਤੋਂ ਗਾਂ, ਇਸੇ 'ਚ ਰਹਿਆ ਸਾਰੇ 90 ਸਾਲ। ਤੂੰ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਹਜਾਜ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਹੀ ਨਾ ਕਾਲਾ ਲਾਨ ਅੱਲਾ ਵਲਾਨ ਅੱਲਾ, ਮਗਰ ਬੋਲਦੇ ਉਦੋਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਅਲੀ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ, ਇਬਨੇ ਜ਼ੁਬੈਰ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ। ਕੁਲਤਾ ਤਕੱਲਮਾਨ ਸੀ ਖੁਤਬਾ ਕਾਲਾ ਲਮ ਨੋਮਰ ਬੈਨ ਸਤਾਰਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੁਤਬੇ 'ਚ ਬੋਲਦੇ ਜੇ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਖੁਤਬਾ ਇਹਦੇ ਲਈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣ ਦਾ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੋ ਕੋਈ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹੋ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਇਹ ਲਾਮਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ, ਇਹ ਬਕਵਾਸ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂ। ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਾਲ ਅਬੂ ਮੁਹੰਮਦ ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਾਨ ਅਲ ਹਜਾਜ ਵ ਖੁਤਬਾ ਯਲਾਨੂਨ ਅਲੀਨ ਵਬਨ ਜ਼ੁਬੈਰ, ਲਾਨਤ ਕਿਰਾਂ 'ਤੇ ਕਰ ਲਈ ਅਲੀ ਜੈਸੇ ਬੰਦਿਆਂ 'ਤੇ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਜੈਸਿਆਂ 'ਤੇ। ਪਹਿਲਾ ਬੱਚਾ ਮਦੀਨੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪ ਗੁਰਤੀ ਦਿੱਤੀ, ਨਾਲੇ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਔਰ ਨਾਲੇ ਲਾਨਤ ਕਰਨ, ਤਾਂ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਵਲਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ, ਇਹ ਆ ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਦਾ ਮਤ, ਦੇਖੋ ਮੇਰਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨਾਂ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ, ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਲਾਨਤ ਕਰੇ, ਇਸ ਕਾਬਲ ਇਹ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ। ਅੱਗੇ ਈਦ ਦੇ ਖੁਤਬੇ 'ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਫਿਰ ਕਿ ਈਦ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਲੋਕ ਉੱਠ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਵਾਮੇ ਨਾ ਮਾਹਦਸ ਬਨੋ ਮਈਆ ਮਨ ਤਾਖੀਰ ਸਲਾਤ ਪਹਿਦਾ ਸਲਾਦਾਨ ਵਾਲੇ ਕਾਮਾ ਦੇ ਵੱਲ ਤਕਰੀਮ ਖੁਤਬਾ ਕਬਲ ਸਲਾਤ, ਇਹ 85 ਸਵਾ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਬਿਰਤ ਕੱਢੀ ਬਿਰਤ ਇਹਦਾਸ ਇਹਨਾਂ ਬਨੋ ਮਈਆ ਨੇ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਲੇਟ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਅਜ਼ਾਨ ਔਰ ਇਕਾਮਤ ਕਰ ਲਈ ਈਦ ਲਈ, ਅਤੇ ਖੁਤਬਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਈਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਗਾਲਾਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਵਾਹ ਤੱਲੂ ਬੈਨ ਉਨਾਸ ਕਾਨ ਉਦਾ ਥੱਲੋ ਤਾਰਾ ਕੂਹੋਂ ਵਾਲਾ ਮੇਸ਼ਾ ਦਾ ਖੁਤਬਾ, 86 ਸਵਾ। ਕਿ ਬਹਾਨਾ ਕੀ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਖੁਤਬਾ ਇਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਆਂਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਸਾਡੇ ਖੁਤਬੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣ। ਵਸਾਲ ਕਲਿਆ ਨਮਕਾਨ ਯਲਾ ਨੂਨ ਅਲੀ ਅਪਣਾ ਵੀ ਥਾਲ ਵਰਦੀ ਲਾਣੋ, ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਲੋਕ ਕਿਉਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਖੁਤਬਾ ਬੜਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਚੂੰਕਿ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਬ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਫਕਾਨ ਔਰ ਮੁਸਲਮੀ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਫਿਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵਿਚਾਰੇ ਨਮਾਜ਼ 'ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਇਹਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੀ, ਦੌੜ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਖੁਤਬਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ। ਵਾਹ ਹੱਕ ਆਲਮ ਆਉਂਦਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੋ ਹੀ ਠੀਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਇਹੋ ਹੀ ਫਰਜ਼ ਸੀ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੱਕ ਚਲੇ ਜਾਣ, ਉਹ ਠੀਕ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਫਕੈ ਫਾਵਲ ਅਸਲ ਜਲੂਸ ਖੁਤਬਾ ਵਾਜਬਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਈਦ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਲਈ ਬਹਿਣਾ ਕੋਈ ਲਾਜ਼ਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮਗਰ ਇਸ ਖੁਤਬੇ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਈ ਪੈਂਦੇ, ਹੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੈਣ ਅਤੇ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਆਉਣਾ, ਇਹ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ, ਨਹੀਂ ਹਟੇ ਇਸ ਗੱਲੋਂ। ਔਰ ਦੀਨ ਨਾਲ ਜੋ ਠੱਠਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਹੱਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਨਸਾਈ ਸ਼ਰੀਫ, ਅਲੀ ਨਾ ਵੈਰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਇਹ ਹਦੀਸੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੈਂ ਲਿਖੀਆਂ, ਇਹ ਸਿਆਸਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪੁੜਦੇ ਰਹੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਐਵੇਂ ਖਾਮ ਖਾ ਕਰਦੇ ਜੇ। ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਡਰ ਜਾਓ, ਨੇਕਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿਓ, ਦੀਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਆਖਰੀ ਸਿਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਦੀਨ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੁੱਕਦਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਰੋਜ਼ੇ ਸਭ ਪਹਿਲਾਂ ਥੱਲੇ ਆ, ਅਰ ਹੁਬੋ ਫਿੱਲਾ ਵਰ ਬੋਦੋ ਫਿੱਲਾ, ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰੇ, ਬੁੜਿਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਹਿੱਸ ਮਾਰਤੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਹਦਾ ਨੱਕ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਬਦਬੂ ਦਾ ਪਾ, ਇਹ ਨੱਕ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਬੁੜੇ ਹੀ ਚੰਗੇ ਅਤੇ ਚੰਗੇ ਹੀ ਚੰਗੇ, ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ, ਜੀਨੇ ਆਉਂਦਾ ਗੈਰ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਕਿ ਕੰਜਰਾਂ 'ਤੇ ਲਾਣਾ ਭੇਜੋ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਆ, ਨੇਕਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਇਹ ਨਸਾਈ ਸ਼ਰੀਫ ਹੱਜ ਦੇ ਬਾ ਇੱਥੇ ਬਿਆਨ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਅਰਫਾ 'ਚ ਵੀ ਲੱਭੈ ਕਿਆ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵੱਖਵੇ ਵੱਖਵੇ ਨਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਨਾਲ ਲੱਭੈਕਾਂ ਦੇ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਦਾ ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆਉਂਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਸਲ 'ਚ ਮੈਦਾਨ ਅਰਫਾਤ ਦੇ ਦਿਨ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਰੌਣਕ ਆ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਕਫੇ ਬਾਅਦ ਹਾਜੀ ਪੁਕਾਰ ਲੱਭੈਕ ਅੱਲਾਹੁਮ ਲੱਭੈਕ ਐ ਤਲਬੀਅਤ ਓਬੇ ਅਰਫਾ, 253 ਸਫ਼ਾ ਇਹਦਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅੰਮਾ ਸਿੰਧੀ ਦਾ ਹਾਸ਼ੀਆ ਵੀ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਸਿਉਤੀ ਦਾ ਵੀ। ਤਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਹੀਦ ਇਬਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਕਹਿੰਦੇ ਖੁਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਦਾ ਅਰਫਾਤ ਮੈਦਾਨ ਅਰਫਾਤ ਸੀ, ਮੈਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਬਾਸ ਰਜ਼ੀਅਲਾਹੁ ਦੇ ਨਾਲ ਪੱਕਾ ਕਾਰਾ ਮਾਲ ਹੀ ਅਸਮਨ ਨਾਸ ਨਹੀਂ ਰੱਬੂ, ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਰਜ਼ੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਲੱਭੈਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਕੁਲ ਤੋਂ ਯਖਾਫ ਹੋਣਾ ਮੈਂ ਮੁਆਵਜ਼ਾ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਤੋਂ ਡਰ, ਉਹਨੇ ਡਾਕਟਰ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਨਾ ਕਹਿ ਫਖਾਰਾ ਜਬਨ ਅਬਾਸ ਮੈਂ ਉਸਤਾਦ ਹੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਆਪਣੇ ਖੈਮੇ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ, ਫਕਾਰਾ ਲੱਭੈਕ ਅੱਲਾਹੁਮ ਲੱਭੈਕ ਫੈਨਮ ਕਤਰ ਕੁ ਸੁਨਤ ਮੈਂ ਬੁਗਜ਼ੇ ਅਲੀ, ਕਿ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ, ਅਲੀ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲੈ ਗਈ ਇਹਨਾਂ, ਅਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਨਤ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਲੀ ਦੇ ਬੁਗਜ਼ ਪਾਰੋਂ ਇੱਕ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਦਿਨ ਦੀ ਦੀਨਤ ਸੀ। ਅਤੇ ਇਮਾਮ ਥਲੇ ਲਿਖਦਾ ਅਲੇ ਅਜਲੇ ਬੁਗਜ਼ੇ ਹੀ ਵਹ ਕਾਣਾ ਯੂਫੀ ਯਾ ਕਈਅਤ ਬੇ ਸੁਨ ਫਾਉਲਾ ਤੇਰਾ ਕੂਆ ਬੁਗਜ਼ ਅਲਾ, ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੀ ਸੁਨਤ ਤੋਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੱਟਦਾ, ਇਹ ਉਹਦੇ ਬੁਗਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸੁਨਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅਲੀ ਅਮਲ ਕਰਦਾ। ਤਬਾਹੀ ਤਬਾਹੀ ਔਰ ਨਾਲ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਹਾਲ, ਇਹ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੇ ਗਏ ਗੁਜ਼ਰੇ ਦੌਰ ਸਿਰਫ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ਾ ਦੀਨ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੰਤ,
حالانکہ دین تے اصل اسلامی حکومت سی مگر انہاں تک دا بیڑا غرق کر دتا. کتاب الاموال شکر ہے کہ بڑی محنت نہ لب کے ساڈے قائل حدیث عالم نے محمد حامد فقی نے اپنے ہاتھیاں نا لے لے امام العظیم الحافظ رجا ابی عبید القاسم بن سلام المتوفا 224 ایک قانون ہے ٹیکسیشن کا زکات تے خمس تے سارے یہ بارے تو زکات تے بابا پھر لکھ دے سال تو سعد بن ابی وقاص وابا حریرہ وابا سیدنا الخدری وابن عمر. راوی بیان کرتا کہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص نوں ابو حریرہ نوں ابو سید خدری نوں تے ابن عمر نوں پوچھا. یہاں تو دو تو بعد زندہ رہا ہے کوئی کہہ سکتا بعد کی گل ہے مگر سعد بن ابی وقاص اور ابو حریرہ امیر معاویہ زمانے مر گئے. میں اس تو ادھر کا قصہ فکول تو حضرت سلطان یسنا ماترا پوچھا کہ بادشاہ جو کچھ زکات نہ کر رہا تھوڑے سامنے کہ آپ بھی لٹی جانا اپنی پارٹیاں کھوائی جانا آپ آدھا زکات ہی رہے میں ہوں زکات انہوں نے دیواں نظر تے آ رہا جو تباہی مچی ہوئی. کالا فکال کلوم ادفا ہے سارا نے فتوا دیتا کہ ظالم ہیں تو پاویں کھائی جاندے تسی انہاں دے حوالے کرو. اللہ دے رسول نے آکھا سی تسی بڑی ہو جاؤ گے حساب وہ دیندے رہن جو مرضی کرن دے دیو. اگے پھر دوسری روایت وہ نمبر سی وہ 1799 صفحہ ہے سی 568 اے 1797 اتا ابن عمر رجل فکال آ رہا تھا زکات الا من ادفا کیا ابن عمر تو کیڑے بارے فتوا دینا یعنی مسلمان دین تو بچارے پھسے کہ کچھ نہ کچھ انتظام ملک کا چلتا رہے یہ جواز بناؤ نا بھی برے ہوں سانو زکات کیوں دے دی کنوں میں زکات دیا فکال ادفا العمرا وین تمزعوا بها لهم الكلاب على موائد. ابن عمر رضی اللہ عنہ کیا دے دے انہوں پا میں اپنے دسترخانہ تے کتیاں کا گوشت ہی نوچ نوچ کے کھانا دے دے کتے کھان کھاندے پھرن تسی زکات کرو. اے اسلام تے قیامت بالکل قیامت آئی زکات خرد بر نمازاں بے وقت عید دے خطبے پہلا علی تے لعنت. اگے پھر فرمایا مصیبت سال تو صحیح لبنا بہن زکات بولے نہیں بولنا سوکھا ہوں نہیں تھی بولن دیندے حالانکہ تاری حکومت مینو نہیں بولن دے ماں یہ گلا بند کرو ادھر تو تلوار سی مطلق الانان حکمران نہ کوئی عدالت نہ کوئی قانون اشارہ ہی کافی ہے بولدا کون. اے حضرت سعید ابن جبیر ایڈا وڈا تابعی شہید ہویا 1811 اتھوں کوئی نہ آکھے بھی ادھوں آ چپ کر رہا ہے چپ ہونا پیندا ہے حسین روز نہیں فاطمہ جاندی کوئی ہوندا. حضرت سعید ابن جبیر نے زکات زکات دا پوچھا فکار ادفا الی ولاۃ الامر کہنے کہ دے دینا حاکمان فلما قام سعید طبیعت جدو اٹھ کے گئے تو میں مگر گیا فکل تو انہ کا مرتن یا ندفا الہ ولاۃ الامر وہم یسناؤن بہا قضا و یسناؤن بہا قضا. میں آکھا تسی مینو فتوہ دیتا بزکات دے دے او زکات نہ آ کر دے تے آ کر دے جو برے کم سی کرپشن دسیا فکار ازا ایسا امرک اللہ کہنے گے جتھے اللہ دا حکم ہے نوانا مصرفان شرف کر انہا نہ دے سال تنی را روس الناس فلم اکر لیا تو پرے مجمع پوچھا سی اتنے انہوں نے ایجنٹ جسوس تھوڑے بیٹھے اتنے میں تینوں کتنا دس دینا بھی تو اپنے آپ ہی خرچ کر دے اس تو تینوں اتنے اس گل دسی جی ہوں صحیح دس دی ہوں نہیں یہ وقت رہا یہ انہیں تھے بھی نہیں رہے کام اس تو بہت اگے چلا بہت خراب ہو گیا اور اللہ دے دین نے بالکل کیا. میں انہیں نہ دنیا شیعہ عالم کی تفسیر پڑھ رہا وہ بھی ظلم کر دے بڑا حضرت عمر رضی اللہ عنہ تے لگا حضرت عمر نے قرآن کی مخالفت شروع کی قرآن کی ایت لا تتخذوا بطانۃ من دونی کہ اپنے تو سوا دوجی قوم دے کسے بندے نو اپنی حکومت دا رازدار نہ بناؤ. اسلام خدا دی قسم چپراسی بھی نہیں ترتی ہو سکتا اسلامی حکومت کسے عیسائی ہندو نے سی عہدہ نہیں دے سکتے امن نہ رہن تجارتاں کرن حکومت چ رازدار نہیں بنا سکتے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتا کہ انہیں منشی رکھا سی بیر کو جھوٹ بول حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب موسیٰ شریف نے بھیجا کیا ایک نصرانی ہے حساب کتاب بڑا جانتا ہے ان میں منشی رکھ لوا آپ نے فرمایا گولی مارے دے حساب کتاب جانوں اللہ کے دین نے آخیا کہ انہوں نے اپنے رازاں شریک نہ کرو میں انہوں اجازت نہیں وہ گل بدل کے الٹا حضرت عمر کے ذمہ لاتی انہوں نے پرتی کر رہے یہ نہیں کیتے معاویہ نہیں کیتے یہ نہیں عیسائی وارتے حکومت صحابہ پیچھے حکومت ساری عیسائیوں کو زکات دا محکمہ عیسائیوں کو تعلیم دا نظام انہوں نے جی نظام تعلیم بدلا کن بدلیا یوحنا نو دیتا عیسائی نو کہ توں سارا نظام تعلیم سنبھال اور انہیں اپنی ماں لیے دے کہتے کلیسا بڑا گر دے اسلام مسجداں دا کلیسے کفر نو ترجیح. تو ابن عمر رضی اللہ عنہ بارے فرمایا انا تو صدقات ہمارے نا الہ ہمارے
कि मैं इबन अमर दे कोल सी जा के ज़कात दईए ना हाकम फकारा ना कह लगे हाँ फकारा इन अंबारा ना कुफार मैं क्या हूँ तो जड़े हाकम काफिर भी रख लै काफिर उन्होंने वे देते काला वकाना ज़ियाद इस्तामरुल कुफार और अभी दसता है मैं तब दसा कि ज़ियाद जरा से मेरे मुआविया जमाने से काफिर उन्होंने वे देते फकार अल्लाह तदब सदा कात मेरा कुफार फिर इबन अमर ने कहा जो नौबत पहुँच गई होना इन्हें काफरों के हवाले ज़कात ना करो ए 30-40 हदीसा इसे चल रही मैं दस दिता किताब अलवार इमाम वैदी ये सारा पढ़ना जालमा नूं ज़कात देने का मसला तबाही हो और ये नाल नाल एक किताब बिल्कुल हैरानियां और मान जा किसी गल च वल फरेब हुंदा खुल्लम खुल्ला कि अल्लाह दे रसूल अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि अल वरदु लिल फराश व लिल्लाहिर राज कोई हराम दा बच्चा कह दे घर जम्मे ना ओदा नहीं बनना जिन्हें जनाह किया जिदे घर जमया ओदा पुत्र शुमार दीन होना हैगा असली कि नहीं देना उन्होंने पैना और अगर आंदा नहीं मेरा लियान करे अपनी बीवी के नाल कुरान चुक लै मस्जिद आके मेरे ते लानत होवे चूर ए नहीं बच्चा मेरा गलों लत्थी औरत भी गई तो बच्चा वरना जिदे बिस्तरे से जमया पुत्र ओदा ते जानी नूं पत्थर बिल्कुल खुलम खुला और इत्थे अल्लाह दे बंदियां ने नज़मां लिखियां कि मुआविया कोई शरीफ बच्चा इस तरह नहीं कर सकता टुटे ओदे जनाह दीआं गवाहियां नहीं ज़ियाद नूं बिठा लिया अली दा हामी सी डिक्टेटर सी बड़ा तेनूं पता सी बे बेनियाम तलवार है ज़ालिमां बड़ा उन्हूं नारे लाउण लई कहा छड्ड ओए तू उबैद दा पुत्र खवाउणा गुलाम दा तेनूं महबूब सुफियान दा पुत्र बना लैणा ते अपना भरा बना लैणा ते गवर्नियां देना मजलिस ला ली और मेरे प्यो ने मादला गुनाह कीता मैं मजलिसां च कहिणा क्या लोको दसो मेरे प्यो ने कंजरपुणा कीता अल्लाह दे रसूल दे हुक्म दे बिल्कुल खिलाफ कि अबू सुफियान वी आंदा मैं गुनाह कीता इहदा नसब नहीं साबतदा तेरा गुनाह है पुत्र एना जिसे कर जमया से बैठता और खाँदा से अज तक शहादत लिया गवाहियां लिया कि अबू सुफियान ने यदि मां का गुनाह किया समैया ने उसने फिर जमया मैं वेंदे रहे थे उसे हमल ठहरा गया वह जो गवाह गवाहियां लैके फैसला हो गया कि ज़ियाद जरा ना भरा भरा बन गया ए मुस्लिम शरीफ तो पढ़ना जे दुनिया के लोग अबू बकरा मिले हजरत साहब भी कासिम मिले कि सहाबा इकराम में की हो रहा अल्लाह के रसूल को तुम सुनया कि नहीं भी जरा अपना बाप बदले उस जन्नत की खुशबू आराम उन्हें आख्या सुने मगर असी की कर सकते अंधेर मचाया हो किस जालम नार लाने ने कम दो कम दिता उन्हें जगह वो औलाद ने अपने ज़ियाद ने रसूला की आलवा छड़े कुछ चुन चुन के मारे वह हरामी नार ला लिया और उत्ते इमाम लिखते शौकानी रहमतुल्लाह अलैह कि उस जमाने लोगों ने डर जाए ज़ियाद बिन अबू सुफियान किया पहला भी नहीं से ज़ियाद बिन अबू सुफियान हूँ भी नहीं कोई कह सकता हराम करूंगा जरा जी सियासत पारो इन अबू सुफियान का बेटा आखूगा ये कोई अबू सुफियान का बेटा नहीं फलम मकान अफी अयाम मुआविया नैल उल अवतार और यदि जिल्द पंजी सफा आयदा 114 इमाम शौकानी फरमाते जो मुआविया का जमाना आया शाहिदा जमात नाल इकरार अबी सुफियान बिना ज़ियाद न वलदू लोगों को गवाही नहीं परे दरबार मेरे प्यो ने दी मां ने खे खाधी थी ये उस जमया फस्त लकाउ मुआविया बेजार को खालफ अल हदीस सही इन अल वलद अल फराश अल आहिर हजर वजालिक अल गरज दुनिया भी हां ऐडा गंदा काम क्यों दी बदमाशी दे ऐलान कराए दुनिया दे लाल से के जालिम नार रल जाना अली दी पार्टी नु खत्म करू ओदे नार रहा हर एक नु जानदा के अली दा साथी तो नार रला लिया हदीस सही दे खिलाफ कीता वकद और अनकर हाजल वाकया तला मुआविया मान कर हत्ता कील थेला शार मेरा कौल का ये पढ़ देने नौल अवतार च ताकि पता लगे करतूत ही परमाणु के शायरों ने शेर कहते इन्नी बदनामी हुई नज़मा लिखिया गई हया कर कोई तो शायर ने क्या रहा अबलग मुआविया तबना हरबिन मुगल गला तम मेरा रजुल यमानी के हरब दे बेटे मुआविया ने मेरा पैगाम पहुँचा दो मैं यमनी शायर हाँ अ तक दबाई उकाल अबू काफा व तरदाई उकाल अबू कतानी कि कोई ये गवाही दे ना कि तेरा प्यो शरीफ सी कि तू नाराज होना तो कोई ये आके गवाही देना भी उदानी सी बड़ा खुश हो अफसोस की गल है पुत्र हो के तू आ कम कर रहा वक्का दज महारुल मरा तहरीम नस्बत इला अबी सुफियान इस पर आना दे सारे दीन दे आरम मुत्तफिक उहदा फैसला उहदे नाल गया कोई अबू सुफियान दा इहनूं पुत्र नहीं कह सकता हराम है इहनूं कहना वाह माह वक्का मिन हल फी ज़माने बनी उमैया फैना मुत्तकिया जिहड़ा उस वे किसी ने अबू सुफियान रावी ने कहता बनो उमैया तो डर जा दीन कोई नहीं बिल्कुल दीन दे उल्ट जरूरत की खातर गरज इन दुनवी दुनिया रह गई तो हुकूमत चलानी है ये जीन जाए रसूला के हुक्म मिट्टी के थले सिटने पैन कोई हर्ज नहीं कोई परवाह कोई लिहाज नहीं अल्लाह के दीन ना मजाक और सहाबी रसूल गवर्नर रहा
نسائی شریف ورد جیاں کتاب بعد حاکم احمد 609 نمبر حدیث دا دوسری جلد سلسلہ تلہ حدیث سیئے رسول اللہ دے حکم بے دریک پیران تھلے کوئی وجہ بھی نہیں بے آگا لے نہیں میں حاکم ہے میں کہہ رہا انہو کاملن آملن کانا آملن را یماما یماما دے علاقے جو گورنر سی 165 سوائے دی جلدہ وَأَنَّا مَرْوَانَ كَتَبَ لَنَّا مُعَاوِيَةَ كَتَبَ لَنَّا اَيُّمَا رَجُلٍ سَرَقَ مِنْهُ مَا سَرَقَ فَحَقُّ بِعَيْسُ وَجَدَ لکھیا مروان نے کہ معاویہ دا حکم آیا کہ کسے بندے دی چوری ہو جائے نا تو کسے کو مال نکلے چور نہیں ہو نکلیا اس کو تو اے جدا مال ہے حقدار ہے لے لوے اللہ دے رسول دا حکم نہیں فرمایا جے او شخص بدنام ہے چوراں دا مال لیندا پھر ٹھیک ہے اگر کسی بے گناہ بیچارے نوں کوئی دے گیا پھر اے اب یہاں دے پیسے پر دے جنے دی انہاں خریدی تے یہاں اپنا چور لبدا پے اللہ دے رسول دا حکم ہے یعنی آکھا نہیں او لبدا پھر اپنا چور جن میں کوئی بیچ گیا انہیں وہ لے لا ثم قضا بذلک مروان علیہ تو مروان نے اس صحابی فرماؤ دے میرے علیہ حکم پہ جیتا وکتب علیہ مروان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قضا بینہ اذا کان ثم قضا بذلک ابو بکر وکتب تو علیہ مروان تو فرماؤ دے میں اگو مروان نو لکھیا بس تو منو کی لکھن دیا تو معاویہ کی لکھن دیا اللہ دے رسول نے دیا فیصلہ دیتا ثم قضا بذلک ابو بکر و عمر و عثمان اور یہ تین خلیفے فیصلہ کر دے رہے فَبَعْثَ مروان بِكِتَابِ الٰى معاویہ میرا خط معاویہ نو پیجتا وَقَتَبْ مروان الٰى معاویہ اور معاویہ نے انہوں لکھیا رسول اللہ دا حوالہ دیتا کہ نہ خلیفیاں دا دیتا کوئی خوف خدا نہیں کیتا اسے جواب لکھا اِنَّا کلستانتا ولا اسید تکزیان علیہ تم ارے جڑا نا گورنر میرے تے حاکم نہیں ولیکن اکزی فی ما ولی میں حاکم ہے جو میں حکم دینا کروں کوئی نہ سناوے رسول اللہ نے آ کیا تھا بکر فن خود لے ما امر تقبے جو میں کیتا کر فباسا مروان بے کتاب معاویہ انہیں معاویہ دا خط پہ ایتا بیا آیا ہی فکل تو لاکھ دی بہی ما بلی تو میں کارا معاویہ انہیں آکھا رب دی قسم جنہ تر میں اس وقت تر میں معاویہ دا حکم نہیں من میں رسول اللہ دا منع کے دا منع کار الحاکم سیدہ شرط شخین اے ساری بیت 609 صفحے تو لے کے پوری پڑھنی ہے جیسے امام نے فرمایا اللہ مہربانی پتہ لگا کہ حاکم وقت غلط حکم دے افسران نہیں مننا چاہیے صاف کہہ دن کہ اسی پہلا بھائی اللہ رسول دے فرماد آ رہا تیرا حکم کہتا انہوں نے مقدمہ کوئی اے دیندار زمانے دیا تو صفحہ نمبر 164 تو 167 یعنی اللہ دے رسول اللہ والا دیتا حضرت ابو بکر عمر عثمان دا آندا نہیں میں حاکم ہے جو میں نہ کرو میں نہیں سنا چاہتا اس آکھیا بھائی تو جو مرضی کہیں ڈر ہے میں نہیں منوں نہیں منیا یہ دن اور اللہ دے رسول علیہ السلام دا ایک صحابی حکم بن عمر غفاری اصل ایک علاقہ سی اتھے پیج دیتا ہوں اسے نے کیا بچوں اس علاقے جاتے جہاد کر ابن زیاد نے گئے مال غنیمت بڑا ہاتھ آیا فکتب فجا کتاب زیاد علیہ لسان معاویہ این یستفیا من الغنیمت لمعاویہ دما فیا من الذهب والفضہ لبیت مال حکم گیا کہ قرآن دے مطابق نہیں بننا اس نوں سونا چاندی جنا سارا کٹ کے مینوں دے دے میں اپنے خزانے جمع کروں گا باقی قرآن دے مطابق سپاہیاں بانڈ فرد دار ان کتاب اللہ قبل کتاب امیر المومنین انہیں زیاد نے لکھیا اور صحابی رسول نے حکم بنا پڑھنے کہ اللہ دی کتاب جڑی نا وہ امیر المومنین دے خط تو مقدم ہے معاویہ دے خط میں کی کرا قرآن آندا تھوڑا ہوے بہتا سونا ہوے پاوے کوشش پانچ حصے کرو ایک پنجواں حصہ بیت المال دا باقی سپاہیاں ایک ہی ہویا سونا چاندی جڑا میں انہوں کٹ کے دے دیاں اولم یسمع لقول علیہ السلام اور نال لکھیا میں نے حضور دا حکم نہیں سنیا کہ نبی علیہ السلام کہہ کہ لا تعذل مخلوق فی معصیت اللہ کہ بندے دا حکم نہیں مننا جے خدا دی نافرمانی ہوئے میں سپا سارا رہا میں رب دا منع کیوں دا منع وقع سما فی الناس غنائم انہیں اعلان کیتا کہ آ جاؤ سارے لوگ قرآن دے مطابق بن دیتا فیقار ان ہو بس اعلام ماتب بے مر فی حاضر سرا معاویہ دی طرفوں بندے چلے گئے لا انہوں زنجیران جیل خانے سے تو جیل تو صاحب جیل سور مرے معذول کر کے بیڑیاں پیرائیاں ادھر تیسری جلد امام حاکم دی جڑی مستحبی پڑھنی قرآن سے عمل دار پھڑ دیا کہ قرآن لئی پھر دے میں جو آنا نہیں کر دے قیامت تو اللہ دعا کٹنی جو اسلام تے چھری پھر گئی مگر اب تھانے پٹی بن گئی 90 سال تھوڑے ہوں گے سن تو لے کے سپین تک سارے ملان کوڑ سی حدیثاں بندیاں رہیاں شانہ ہوندیاں رہیاں امیر معاویہ دیا شانہ اور کیڑی شان حدیث عالم نے کہا لم سے تھی فضل معاویہ حدیث کر کوئی حدیث دی شانت نہیں نہ اللہ دے رسول نے کوئی فرمائی ہے دیروں بڑھوں دے کوئی نہیں بنا با کے پٹھا بالکل دین دا پٹھا بٹھاتا اسلام نہ زیادتی افضل
حرام دے نوں پراہ بنایا دین دے خلاف، نمازاں لیٹ، خطبہ عید دا پہلا، علی تے لعنت، اور ماڑے غنیمت دی تقسیم تے غیر شرعی حکم، جو اللہ دے رسول دے فرمان سی انہاں ساریاں دے خلاف گلاں، اور یہ نام رکھا اسلامی حکومت چل رہی ہے۔ یہو جی اسلامی حکومت چل رہی ہے، ہوں بھی چل رہی، کچھ نہ برا کہو، نمازاں پڑھتے، عمرے کرتے، بیت اللہ دی چھت چڑھ کے بانگاں دے کو کٹ ہے، جی اسلامی حکومت چل رہی، پھر فکر مند ہونے کی لوڑ نہیں۔ تو جی اسلامی حکومت تو سی جی محمد رسول اللہ نے قائم کی صلی اللہ علیہ وسلم، خلفاء نو آپ دس کے گئے نہیں رہے، بالکل سارا قصہ گیا ختم ہو، ستیاناس ہو گیا۔ ایک حصہ جڑا ہے تہاڈے سامنے پڑھیا کہ جڑا اللہ دی کتاب اور رسول دی سنت تے عمل کرنا او دا حشر ہے، جڑا دوسرا سی جڑے لوگ حضرت علی دے زمانے دے مخالف بھی رہے انہاں نے کچھ نہیں کرنا، اے انشاءاللہ اگلا پھر پتہ چل جائے گا کہ حسین رضی اللہ عنہ کیوں بےتاب ہو گئے اور کیوں ہر شے نوں اور خطرے نوں اکھاں تو اولے کر دتا، پہاڑ نظر آتا سی کہ ہمالیہ جڑا ٹکر۔ اسی اس دور دی گلاں کرنے بھئی یار، اے گلاں سی، آ گلاں اے ساڈے تو زیادہ امام حسین جاندا، تو خط لکھن والوں بھی جانتا سی، حکومت نو بھی جانتا سی، میرے بھرا دے پلے کچھ ہوں تو کیوں چھڑ دینا، میرے باپ تک کریں گے وہ زمانے جی کیوں کوفے دوسرا سارے ملک نے کھولا، میرے کو کیڑیاں فوج، کوئی فوج نہیں، مگر ایسے چپ رہنا، جدو سارے اچھے نیک بندے بھی برے نہیں سی کہہ رہے تھے حسین کوئی نہیں بننا اندر بہ جانا چاہیے، پر میں یہ تو ہو ہی رہا، بننا بنونا اتنے کی ہے، مگر اس امت نو کم از کم پتا لگنا چاہیے بھی یہ دین نہیں، نہ یہ لوگ رضی اللہ عنہ، نہ یہ کوئی اسلام ہے، یہ کرتے تو غلط کرتے، بالکل دین دے خلاف گل ہے۔ اور اتنے جڑی فتح عظیم آپ کو حاصل ہوئی، وہ اکھان دے انے لبدے رہندے، بیٹھے جڑا جت کے میدان تو جائے وہ جتدا نہیں، کئی سر کٹوا کے جتدے، انہاں دی جیت ایسی ہوندی منوں مٹا وی نہیں کوئی سکدا۔ اے انشاءاللہ اگلا جمع، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی عبد اللہ و رسول خاتم النبیین سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین، اما بعد، بسم اللہ، اجر دے اللہ، الحمدللہ، الحمدللہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، اے ایران ہے میرے ایک بھائی کی طرفوں، مولانا نذیر احمد کا نام ہے، میرے چک سی کئی مدت تک اتنے بعد امامت بھی کرتے رہے، بیٹھو دیں مل کر بھی گئے سی، میں انہوں نے ذاتی طور پہ جاننا، نیک آدمی عالم ہے، مگر کچھ پریشانیاں چاہ کے مقروض ہو چکی، انہوں نے کر بھی کیا سی، اج بھی جمعے تو پہلے تو میرے سے آئے اس پاروں، اج تسی اللہ کا نام لے کے کھلے دن تعاون کرو، 15-16 ہزار دے بیچارے مقروض ہو چکے، اگر انہوں کا بوجھ اسی اتار دیئے، انہوں کی گردن رہا ہو جائے اس مصیبت تو، ان شاء اللہ میرے تہاڈے لیے اجر عظیم کا باعث ہوگی، کھلے دل نہ جو جو بھی تھی دے سکتے حصہ پورا کرو، اللہ تعالیٰ برکت دے، دنیا اور آخرت خوشنودی نصیب کرے، اس تعاون کوتاہی نہیں کرنی، مولانا بڑی آس لے کے آئے تو اپنے ساتھی ہے، دیرینہ تعلق پر امیدوار ہے، تو میرا کام انشاءاللہ تہاڈی مسجد ہوگا، اسے آسنا میں تہنوں کہتا، تسی میرے ساتھی دے بھائی دے بالکل اس سلسلے سے دلیرانہ حصہ لو۔ اے دوسرا ایران بھائی فقیر اللہ صاحب کی طرفوں بیٹھے کتاباں لے کے، پھر انہوں نے کیا کہ دو کتاباں میرے کو جڑیاں، انہوں نے ضرور یہ اعلان ہونا چاہیے، ہمیں حسین رضی اللہ عنہ سے کیوں محبت ہے، بالکل یہ لو، حسین نو پہچانو، رب دا نام حسین، رسول تو جدا، بالکل حسین وہی ہے جہے بارے آپ نے فرمایا، جڑا حسن اور حسین نہ محبت کرتا میرے نہ کرتا، جڑا یہاں دعائیں نہ بوجھ کرتا میرے نہ کرتا، بالکل رسالت ماب دے جو دیا حصہ، اور یہ تو بڑی انہوں کی شان کی ہونی، جدو اسی بخاری شریف پڑھنے کہ رسول اللہ جدو دم کرتے سے وہ دم بھی یاد کرنا چاہیے، نالے دعائیں تے پھونکتے سی تے نالے آتے، یہ میرا باپ ابراہیم اسماعیل اور ساگ سے پھونکتا، کتنے جا کے حضور نے گرد لائی کہ جی میں ابراہیم اسماعیل اور ساکتے سی یہ ادھر دیا میرے، اور باقی حضور دے جھنڈے نو لے کے کھڑے رہے، یہ جدی گل ہے بھی ساڈے ممبر و محراب سے حسن دی بھی بدنامی ہے، وہ بیویاں کرتا سی، حسین دی ہے تو ضدی اور کھٹ کرم سی، یہ ظالمہ نے پروپگنڈا کیتا، ورنہ رب گواہ اگر کوئی نہ دوہاں نو پہچان دیا رہانا تو نبی ہے، رسول اللہ دے دو باغ دے پھول ہے، ایک دی خوشبو صلح ہے، دوسرے دی جڑی وہ شہادت ہے، انہاں دوہاں نو پہچانو، ایک کتاب بھی لو، بہت پیاری کتاب لکھی ہے، اور قرآن کی روشنی میں حادثہ کربلا کا پس منظر، ایک دیوبندی حافظ قرآن پروفیسر ہے، انہوں نے لکھی پیاری کتاب لکھی، اللہ توفیق دے تعاون ہی ہو جاتا ہے، اور ایک دینی عمل ہے،
کہ رسول اللہ نے جڑیاں حدیثاں فرمائیاں سی انہاں عین سامنے آ جانیاں کہ آپ دی کوئی گل غلط نہیں ہوئی تے آسمان زمین ٹل جان قیامت تک ہونی بھی نہیں اللہ دے رسول دی کوئی بات جڑے اسے سانوں شرمندگی نہیں ہونی بھی حضور نے کیوں کہتا ہونیاں پوریاں آپ نے اپنی زبان مبارک کا اشارہ کر کے آخیا جدو لوگوں نے آخیا نا عمر بن العاص نو عبداللہ بن عمر بن العاص نہ حدیثاں لکھا کر حضور غصے چ ہوندے بشر کوئی چن کے انہاں آخیا بھائی حضور نو پوچھ لاں کیا قریش نے مینوں منع کیتا ہے میں نہ حدیثاں لکھ محمد بشر صلی اللہ علیہ وسلم کدی راضی ہوندا کہ زبان مبارک انگل کر کے آخیا والذی نفس محمد بیدی لا یخرج منہ الا حق جس خدا دے ہاتھ میری جان ہے میری زبان چ حق تو سوا کچھ نہیں لکھا بھاویں میں غصے ہوا راضی رب دی بات چلی جاندی کی اس تو اللہ دے رسول دے کہہ برحق ہے اور انہاں چیزاں نوں پڑھ کے ایمان تازہ ہوندا تے کتنی مدت پہلا حضور نے کیا اور سب کچھ ہویا توفیق دے اللہ تعالیٰ تعاون بھی کرو اور کتاباں بھی خریدو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.